چھُ دوری باسان ایم کٕژاہ چھِ سڑک ایم چھُ بوٹل چھُ نا یہ دیکھیے نا آپ ادھر باہر سے دیکھ رہے ایم چھُ پرابلم ایم اون ایم صرف پر بیٹھ میں پائپ ایم استرا میں پائپ تشا وے ایم سائیڈ گسان آزادی کا مہا امرت اتسو پورے ملک میں منایا جا رہا ہے. اسی کے ساتھ ضلع گاندربل میں بھی اس سال کی شروعات پی ایم جی ایس وائی کے تحت ہوئی ہے. اس میں 4.8 کلومیٹر روڈ کا آج انوگریشن کرا گیا ہے. تو اس موقع پہ میں پہلے پی ایم جی ایس کے جو ہمارے ایگزن صاحب ہے, ایس سی صاحب ہے, جے ای صاحبان ہیں, ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں. اور جو یہاں کے سرپنچ صاحبان میں ایز اے ٹیم ورک کے سبھی ساتھ میں رہے ہیں, ان کو میں مبارک پیش کرنا چاہتی ہوں. مبارکباد تھرڈ میں آج یہ روڈ واحد پورہ سے لال انوگریٹ میڈم جی نے کیا یہاں پہ. اس کے لینتھ 4.8 کلومیٹرز ہے اور یہ پی ایم جی ایس وائی کا اس وقت پہلا روڈ ہے. اس پی ایم جی ایس وائی تھرڈ میں یہ پہلا روڈ انوگریٹ میڈم کے ہاتھوں سے ہوا ہے. میڈم کے بڑے شکر گزار ہیں ہم, ان کے بڑے شکر گزار رہے ہیں, ہائیلی تھینک فل. ہمارے جو بھی مسئلے ہوتے ہیں آف اینڈ آن, چاہے کسی بھی ٹائم ہم ان کے پاس جاتے ہیں, یہ بہت جلدی اس کا تضافہ کر کے ہمارا مسئلہ فوراً حل کر دیتی ہے. وی آر ہائیلی تھینک فل ٹو آور ڈی ڈی سی چیئرپرسن.